صلو علی الحبیب صلو اللہ تعالی علی محمد صلو اللہ علیہ وسلم آج, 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 آج وہ عظیم الشان رات, رات ہے, ہے کہ آج سے, آج سے کم, کم و بیش چودہ سو سال سو سو پہلے اس رات, رات زمین و آسمان کو سجایا جا رہا, رہا تھا, رہا تھا رہا ستارے زمین, زمین کی طرف جھک رہے تھے ہر طرف دھوم دام تھی جن جن جنت سجائی جا رہی تھی فضائیں مہک رہی تھی ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھی کلیاں کھل رہی تھی پھول مہک رہے تھے ہر طرف بہار ہی بہار تھی ہر طرف انوار و تجلیات کی بارش برس رہی تھی اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سارا احتمام جن کے لیے ہو رہا تھا وہ دو جہاں کے دلہا محبوبِ خدا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چچا ذات بہن, بہن امی حانی رضی اللہ, اللہ تعالیٰ کے گھر میں چین سے آرام فرما رہے تھے قربان میں شان, شان و عظمت پر سوئے ہیں چین سے بیستر پر جبریل امی حاضر ہو کر معراج کا مجدہ سناتے ہیں سبحان اللہ تو آج, آج کی رات ہے کی, کی رات فرشتوں کے سردار جبریل علیہ السلام کی, جبریل کی جبریل بارگاہ, بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور معراج کی خوشخبری سنائی, سنائی آج کی رات معراج کے دلہا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقسا میں تمام نبیوں اور رسولوں کی امامت فرمائی آج ہی کی رات اللہ پاک نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں کی سیر کروائی جنت اور دوزخ دکھائی آج کی رات عرش پہ بلایا اور آج ہی کی رات اللہ پاک نے اپنے سب سے محبوب نبی مکی مدنی رسول ہاشمی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دیدار سے مشرف فرمایا عالم میں باد بہاری چلی سرور انبیاء کی سواری چلی یہ سواری رات باری چلی اب رحمت اٹھا آج کی رات ہے صلی صل اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پارہ نمبر پندرہ سورہ بنی اسرائیل کے آیت نمبر ایک میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے سبحان اللذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام لیلا من المسجد الحرام لیلا المسجد الاقصا الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا اللہ پاک اشاء فرماتا ہے مفہوم پاک, پاک, پاک ہے, ہے وہ ذات جس, جس, جس نے جس اپنے خاص بندے, بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد, مسجد حرام سے مسجد اقصہ تک سیر کرائی تو معراج ہمارے آقا محمد مصطفی, مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم علی علی کا عظیم اور منفرد موجزہ ہمارے پیارے پیارے آقا مکی مدنی, مدنی, مدنی مصطفی محمد عربی, عربی صلی اللہ علیہ علی وسلم علی مکہ مکرمہ میں حضرت امی حانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھر میں آرام فرماتے ہیں اچانک چھت کھل گئی چھت سرداد فرشتوں کے سردار علیہ سلام حاضر ہوئے اللہ پاک, پاک, پاک کا پیغام سنایا, پاک پاک سنایا پاک پاک کی خوشخبری سنائی سرکار عالی بقار مکے مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم براغ پر سوار ہوئے مسجد اقسا میں تشریف لائے یہاں انبیاء کرام علی السلام کی امامت فرمائی پھر آسمان کی طرف سنائ رخ فرمایا سات و آسمانوں سے اوپر صدرت المنتحہ پر تشریف لے گئے پھر صدرت المنتحہ سے لا مکان پہنچے، این بیداری کی عالم میں، سر کی آنکھوں سے اللہ پاک کا دیدار کیا اتنے ہزاروں لاکھوں کلومیٹر سفر طے کر کے واپس بھی تشریف لے آئے اور ابھی رات کا کچھ ہی حصہ گزرا تھا علماء فرماتے ہیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے یعنی واپس تشریف لائے بستر مبارک ابھی گرم تھا اور دروازے کی زنجیر بھی ہل رہی تھی عرش بری پر جل و محبوب خدا اللہ ایک بار ہوا دیدار جسے سو بار کہا سبحان اللہ حیران ہوئے برق اور نظر اکان ہے اور برسوں کا سفر راکب نے کہا اللہ غنی مرکب نے کہا سبحان اللہ طالب کا پتا مطلوب کو ہے مطلوب ہے طالب سیوا کی پردے میں بلا کر مل لیے پردا بھی رہا سبحان اللہ ہے عبد کہاں کہا کہاں ہے عبد کہاں کہا کہاں معراج کی شب ہے راز نیہا دو نور حجاب نور میں تھے خود رب نے کہا سبحان اللہ سمجھے حامد انسان ہی کیا یہ راز ہے حسن و الفت کے خالق کا حبیبی کہنا تھا خلقت نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تو معراج, معراج شریف کی, کی روایات بھی, بھی, ہے بھی ہے کہ جب معراج شریف معراج کے دلہا محبوب خدا, خدا صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سوار ہو کر مسجد, مسجد اقصہ کی طرف تشریف لے جا رہے تھے راستے میں ایک مقام پر کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پکار کر کہا کہ میری طرف دیکھئے میں نے آپ سے کچھ پوچھنا ہے پیارے آقا مکی مدری مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف توجہ نہ فرمائی کچھ میری طرف نگاہ فرمائیے مجھے آپ سے کچھ پوچھنا ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف بھی توجہ نہ فرمائی پھر آگے چل کر دیکھا کہ راستے کے کنارے ایک سجی سنوری بھڑیا کھڑی اس نے کہا اس نے بھی کہا میری طرف نگاہ فرمائیے آ, آ, مجھے آپ جی جی سے کچھ جی پوچھنا ہے پیارے پیارے آقا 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 والی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی توجہ نہ فرمائی حضرت علیہ السلام نے ان تینوں کے متعلق وضاحت کرتے ہوئے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلا شخص جس نے پکارا تھا وہ یہودی تھا اگر آپ اس کی پکار کا جواب دیتے تو آپ کی امت یہودی ہو جاتی دوسرے شخص کے متعلق عرض کیا یہ نصرانی تھا اگر آپ اس کی پکار کا جواب دیتے تو آپ کی امت نصرانی ہو جاتی عرض کیا اور یہ جو سجی سوری ہے کے کی عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دنیا تھی اگر آپ اس کی پکار کا جواب دیتے تو آپ کی امت آخرت کو چھوڑ کر دنیا کو اپنا لیتی اللہ اکبر پھر جب پیارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصہ میں پہنچے یہاں آقا نامدار مکی مدنی, تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کو پیاس محسوس ہوئی چاچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تین پیالے پیش کیے گئے ان میں سے ایک میں دودھ دوسرے میں پانی اور تیسرے میں پاکیزہ شراب تھی رحمت والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کا پیالہ قبول فرمایا اس پر جبرائیل السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فطرت کو اختیار کیا ہے اگر آپ شراب, شراب کا پیالہ قبول, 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 قبول فرماتے, فرماتے تو آپ کی امت, امت گمراہ گمرا ہو جاتی, جاتی, جاتی ان میں سے بہت تھوڑے لوگ, لوگ, لوگ آپ کی پیروی اختیار کرتے اور اگر آپ پانی کا پیالہ قبول فرماتے تو آپ کی امت غرق کر دی جاتی اللہ اکبر سبحان اللہ دیکھا نے معراج کی رات ہمارے پیارے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر کیسی نوازش فرمائی کہ میراج کی رات گویا امت, امت کی, قسمت کی قسمت کا فیصلہ ہو رہا تھا था. خدا نہ خواستہ اگر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان دو کافروں کی طرف توجہ فرما لیتے تو امت کفر و شرک میں محتلع, محتلع ہو جاتی اور خدا نہ خواستہ اگر ہمارے پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ شبی اسرا کے دلہا صلی اللہ علیہ وسلم سجی سوری بڑیا کی پکار سن لیتے تو آج امت آخرت کو چھوڑ کر دنیا کی ہو کر رہ جاتی اگر پیارے آقا جانی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کا پیالہ قبول نہ فرماتے تو امت گمراہ ہو جاتی یا غرق کر دی جاتی مگر الحمدللہ اللہ پاک نے ہم گناہگاروں کو رحمت والے آقا نبیوں کے نبی مکی مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہمارے کریم آقا ہمارے رحیم آقا احمد صلی اللہ علیہ وسلم نے امت پر کرم فرمایا اپنی پیاری امت کو کفر اور شرک سے بچا لیا دنیا کی محبت میں ڈوبنے سے بچا لیا اور دودھ کا پیالہ قبول فرما کر گمراہی اور غرق ہونے سے بچا لیا لہذا آج یہ امت اپنی کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم <سلم> کے ساتھ غلامی, ساتھ غلامی کی نسبت, نسبت فخر فخر کریم کر تک تک پہنچا, پہنچا اور میری دن معراج کے میں تیرے قدم دن دن تک دن دن پہنچا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ آپ کی معراج تو یہ ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو قرب خاص میں بلایا مگر, مگر ہماری, ہماری تو یہی معراج ہے کہ اللہ, اللہ پاک, پاک نے پاک ہمیں آپ, اپ آم امت کا امتی امت امت بنا دیا, او دیا او اللہ او اکبر اس جگہ ایک اور, اور اور بھی سیکھنے کا ہمیں یعنی کہ جو ہے مدنی پھول ملا ہے اور ذرا غور فرمائیے کہ ہمارے پیارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت کے ساتھ تعلق کیسا گہرا ہے بلا, بلا تفصیل یعنی صرف آسانی سے سمجھانے, سمجھانے, سمجھانے کے لیے عرض کروں گا کہ بچہ, بچہ جب, جب ماں کا دودھ, دودھ پیتا بات ہے पी تو اس وقت ماں کا بچے کے ساتھ ایسا تعلق ہوتا ہے کہ ماں اگر کوئی ٹھنڈی چیز کھا لے تو بچے کو نزلہ زکام ہو سکتا ہے ماں اگر کھٹی چیز کھا لے تو بچے کا گلا خراب ہو سکتا ہے ماں اور بچے کا اتنا گہرا تعلق ہوتا ہے لیکن یہاں فرق ہے ماں اور بچے کا یہ تعلق صرف اس وقت تک ہوتا ہے جب تک بچہ ماں کا دودھ پیتا ہو جیسے ہی بچے کا دودھ چھڑوا دیا جائے ماں آزاد ہو جاتی ہے اب اس کے کھانے پینے کا بچے پر اثر نہیں ہوتا پھر ماں اور بچے کا یہ تعلق بچے کے دنیا میں آ جانے کے بعد ہوتا ہے تیسرے نمبر, تیسرے نمبر پر نمبر ماں نمبر کے کھانے پینے کا بچے, بچے, بچے پر صرف جسمانی اثر ہوتا हो ہے हो روحانی اثر, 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 اثر نہیں ہوتا یعنی ماں کی بد پرہیزی سے بچے کی طبیعت تو خراب ہو سکتی ہے مگر بچے کا عقیدہ خراب نہیں ہوتا قربان جائیے ہمارے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت کے ساتھ تعلق ماں کے تعلق سے بھی زیادہ گہرا ہے یقیناً قیامت تک آنے والے تمام عاشقان رسول پیارے آقا صلی اللہ اللہ علیہ وسلم کے کی امتی امت ہی امت ہیں ان م... میں سے م... لاکھوں کروڑوں بلکہ اربوں امتی ابھی عالم ارواح م... میں ہی تھے دنیا میں آئے ہی نہیں تھے اس کے باوجود معراج کے دلہا محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات دودھ قبول فرمایا تو امت پر اس کا جسمانی نہیں بلکہ روحانی اثر ہوا امت گمراہی سے بچ گئی بلکہ یہ تو پینے کی بات ہے ہمارے پیارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امت کے ساتھ تعلق تو اتنا گہرا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو پکارنے والوں والے کافروں کی طرف توجہ نہیں فرمائی تو اس کی برکت سے امت کفر و شرک سے محفوظ ہو گئی یعنی جانے کائنات فخر موجودات صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف توجہ فرمانے یا نہ فرمانے کا اتنا اثر ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم توجہ فرما لیتے تو امت کفر و شرک میں مبتلا ہو جاتی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ نہیں فرمائی تو امت کفر سے بھی بچ گئی شرک سے بھی محفوظ ہو گئی سبحان اللہ سبحان اللہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے روک لیتی ہے آپ کی بات تیرے جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والی عذاب ٹلتی ہے سلول الحبیب سلول اللہ صلو سلو حبیب اور کوئی کہتے ہیں کہ, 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 کہ اب کوئی کیا, کیا ہمیں گرائے گا ہر سہارا گلے لگائے, لگائے گا, لگائے گا, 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 گا ہم نے خود کو گرا دیا ہے دی وہاں دا دا گرنے دا والے جہاں جسمتے ہیں ہن. اللہ پاک ہمیں معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ایمان کی لازوال دولت سے مالا مال فرمائے اسی پر ہمارا خاتمہ فرمائے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم